अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं लाइबा नासिर के कलम से तहरीर करदा नावल दिल किराए के लिए खाली नहीं है एपिसोड नंबर 4 को लेके। एपिसोड की जानिब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। किसी गैर मामूली एहसास के ज़ेर असर इसकी आंख मुकर्रर वक्त से पहले ही खुल गई। इसे महसूस हुआ जैसे बहुत आहिस्तगी से इसके कमरे का दरवाज़ा बंद किया गया है। नींद से बोझल आंखों को ज़बरदस्ती खोलती वो बामुश्किल उठ बैठी। जहन अब भी मुकम्मल तौर पर बेदार नहीं था। अंधेरे में वैसे भी कुछ नज़र नहीं आ रहा था। जमाई रोक कर इसने घड़ी पर नज़र डाली जो 5 बजा रही थी, मतलब सुबह तो हो चुकी थी। बेख्तियार इसकी भटकती नज़रें कमरे की खिली खिड़की पर गई। वहाँ पर इस बॉक्स की मौजूदगी से चौंका गई। यही बॉक्स तो हर रोज़ कैफ़े के दरवाजे पर रखा मिलता था, बेला के फूलों के साथ, यानी दोस्ती के पैगाम के साथ। इस बॉक्स की अपने कमरे में मौजूदगी से हैरत के साथ तजस्सुस में भी मुब्तला कर गई थी। जब पहली बार इसे कैफ़े के दरवाजे पर वो फूल मिले, इसे इसी तरह की हैरत हुई थी। वो इसे किसी और के लिए आया तोहफा समझकर रख देती अगर अगर इसमें इसका नाम दर्ज नहीं होता। इसके बाद इन 2 सालों में इसे इन फूलों की आदत सी हो गई। वो जो कोई भी था बहुत खूबसूरती से इसके दिल में कुछ जगह अपने नाम कर चुका था। इसे यह एहसास दिलाकर वो भी इस किसी के लिए अहमियत रखती है। लेकिन इस तरह अपने कमरे की खिड़की पर रखे ये फूल आज फिर इसे हैरत में मुब्तला कर रहे थे। खुशगवार हैरत से इसने वो बॉक्स छू कर देखा, जिसे यकीन दहानी करना चाह रही हो कि वो यही मौजूद है। लॉन के अंधेरे में दरख्तों में गुम खड़े इस शख्स के लब इसके इस अमल पर बेख्तियार मुस्कुरा उठे। चांद की अलविदाई रोशनी इसके चेहरे पर पड़ती इसे मजीद रोशन बना रही थी। कितनी मासूम है आप, वो जेरे लब बोला था। वो कुछ और आगे आती अब खिड़की के इस पार खड़ी थी। इसके लबों पर बहुत प्यारी मुस्कुराहट खिली हुई थी। इसने मुस्कुराते हुए इसके इस बॉक्स से फूल निकाले, बेला के ताज़ा फूल। अपने चेहरे के करीब करके गहरी सांस लेकर इसकी खुशबू जैसे सांसों में अंदर उतार रही थी। तुम कौन हो, वो जेरे लब बोली। तुम सामने आ जाओ मेरे, मैं देखना चाहती हूँ तुम्हें। अब की बार इसकी आवाज़ काफ़ी बुलंद थी, जो यकीनन नीचे लॉन तक भी गई थी। मैं देखना चाहती हूँ कौन है जो 2 सालों से हर रोज़ मेरे लिए कुछ वक्त निकालता है, जो मुझसे दोस्ती का ख्वाहिशमंद है। मैं तुम्हें देखना चाहती हूँ। मैं जानती हूँ तुम मुझे सुन रहे हो। मेरे सामने आ जाओ प्लीज़, प्लीज़ आ जाओ। मैं तुम्हें रिश्ता लाने भी नहीं कहूँगी। प्लीज़ अब बेफिक्र हो जाओ, इसके मासूमियत से कहे आखिरी जुमले पर नीचे खड़े इस शख्स ने बामुश्किल अपना कहकहा रोका। और इसे रिश्ता लाने नहीं कहेगी, यानी वो ज़मानत दे रही थी कि वो इसे बेइज्जत नहीं करेगी। दिलकश मुस्कुराहट ने इसके लबों का अहाता किया। मैं बेला अफजल मलिक तुम्हारी दोस्ती कबूल करती हूँ। प्लीज़ मेरे सामने आ जाओ। खिड़की से सर निकाले, दोनों बाहें फैलाए, वो आंखें बंद किए बोल रही थी। हवा से बाल इसके चेहरे पर आ रहे थे। गुलाबी लबों से खुलकर मुस्कुराती हुई वो इस दुनिया की हसीन तरीन लड़की लगी थी। कार्ड, हाँ कार्ड पढ़ती हूँ। कुछ याद आने पर इसने जल्दी से इस बॉक्स से कार्ड निकाला। खूबसूरत लिखाई में वो कोई आयत लिखी हुई थी, लेकिन इसका मतलब दर्ज नहीं था। वो अटक अटक कर इसे पढ़ने लगी। ये तो अरबी है, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। इसने मज़ीद कुछ पढ़ना चाहा। सूरत नूर की आयत नंबर 31। नीचे सूरत का नाम और आयत नंबर दर्ज था, यानी वो जो कोई भी था वो चाहता था मतलब वो खुद तलाश करे। बेला ने वहीं खड़े खड़े जज से साइड टेबल पर पड़ा अपना मोबाइल उठाया, गूगल पर सूरत का नाम और आयत नंबर दर्ज करके सर्च पर क्लिक किया। चंद सेकंड्स में इस आयत का मतलब इसके सामने था। और मुसलमान औरतों को हुक्म दो अपनी निगाहें कुछ नीची रखें और अपनी पारसाई की हिफाजत करें और अपना बनाव ना दिखाएं मगर जितना खुद ही जाहिर है, और दुपट्टे अपने गरेबानों पर डाल रहे और अपना सिंगार जाहिर ना करें। एक लम्हे के लिए इसके हाथ कांप से गए। इसने बेख्तियार खुद पर एक नज़र डाली। ढीली सी पैरों तक आती नाइटी, दुपट्टे से बेनियाज वजूद। अगले ही लम्हे इसने तेजी से खिड़की बंद की। लॉन में खड़े शख्स ने मुस्कुराती आंखों से कमरे की बंद खिड़की को देखा। पत्थर पर पहली चोट पड़ गई थी। इसने मजीद कुछ पढ़ना चाहा। वहां से एक जुमले के साथ नाम जगमगा रहा था। खूबसूरत चीजें पोशीदा अच्छी लगती हैं। दराब, दराब, तुम्हारा नाम दराब है? वो उलझकर ज़ेरे लब बोल रही थी। शीरीन, जूस का गिलास तो पास करें। नाश्ते के टेबल पर खामोशी से नाश्ता कर रहे थे। ऐसे में इसने कोई तीसरी बार शीरीन को मुखातिब किया था। एक गुस्से भरी नज़र इस पर डालकर शीरीन ने जूस का गिलास इसकी जानिब बढ़ाया। हमेशा की तरह वो आज भी शीरीन के बराबर में बैठा हुआ था, लेकिन आज इसके बैठने से शीरीन की हालत अजीब सी हो रही थी। इसके परफ्यूम की मखसूस खुशबू अपने इर्द गिर्द महसूस करते इसे अपना दम घुटता महसूस हो रहा था। ऐसा नहीं था कि वो पहली बार इसके साथ बैठा था, वो तो हमेशा हर जगह ही इसके साथ बैठता था। गाड़ी में, खाने पर, चाय पर वो साथ पीते थे, लेकिन इन दोनों के महसूसात अलग अलग थे।
اپنے متعلق اب اس کے جذبات جان لینے کے بعد وہ اس طرح ہی بے تکلفی بالکل برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے ٹیبل سے اٹھ جانے پر اس نے شکر کی سانس خارج کی۔ شیریں، آج آپ نے مجھے لنچ نہیں دیا؟ اگلے ہی لمحے وہ پیچھے سے آتے اس کی جانب جھکا۔ اس کے اس طرح جھکنے پر وہ کام سی گئی۔ کیا ہوا شیریں، طبیعت ٹھیک ہے بیٹا؟ اس کی زرد پڑتی رنگت پر اطہر ملک نے تشویش سے پوچھا۔ جی تایا ابو۔ اپنی جانب جھکے زوار پر ایک نظر ڈال کر وہ خود کو سنبھال کر بولی۔ اس کی حد سے زیادہ زرد پڑتی رنگت اس کی نگاہوں سے بھی مخفی نہیں رہ سکی۔ آپ کو تو بخار ہو رہا ہے شیریں؟ اس کے ماتھے پر ہاتھ کی پشت رکھتے وہ فکر مندی سے بولا۔ اس کے اس طرح چونے پر وہ تڑپ کر پیچھے ہوئی۔ زوار بھی خود کو سنبھالتا سیدھا کھڑا ہو گیا۔ نظریں اس کے سرخ چہرے پر ہٹنے سے انکاری تھی۔ شیریں، کیا ہوا میرا بچہ؟ کل رات تو بالکل ٹھیک تھی۔ سدرا بیگم پریشان سی اس کی جانب آئی، خاموشی سے ناشتہ کرتی بیلا نے ایک نظر حد سے زیادہ پریشان ہوتی سدرا پر ڈالی۔ ابراہیم جو اسے ہی دیکھ رہا تھا اسی وقت اس کی آنکھوں میں پنپتی حسرت دیکھ کر کنگ سے رہ گیا۔ آدھا سینڈوچ واپس پلیٹ رکھ کر ایک گھونٹ میں پانی کا پورا گلاس خالی کرتی وہ اپنا بڑا سا تھیلے نما بیگ اٹھا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ بنا ایک لفظ کہے خاموشی سے شیریں کے قریب آتے اس کی پیشانی چوم کر باقی سب کو نظر انداز کرتی وہ گھر سے نکل گئی تھی۔ اس کے اس طرح چلے جانے سے نہ جانے کیوں ابراہیم کو اپنا آپ خالی لگ رہا تھا۔ پورا حق ہونے کے باوجود بھی اس کی آنکھوں میں ابھرنے والی نمی نہیں چھوٹ سکا تھا۔ ابراہیم، تم شیریں کو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ بیٹا۔ دیکھو کتنا تیز بخار ہو رہا ہے۔ بے وقوف لڑکی صبح سے اٹھ کر سب کے لیے ناشتہ بنانے میں لگی ہوئی ہے، ابھی زوار نہیں بتاتا تو پتہ ہی نہیں چلتا ہمیں کہ بخار میں پھنک رہی ہے۔ اس کے گالوں کو چھوتی پریشانی سے پیار کرتی وہ نم لہجے میں بول رہی تھی۔ شیریں کا بخار بھی ان کے ہاتھ پیر پھلا دیتا تھا۔ ابراہیم انہیں دیکھ کر رہ گیا۔ رات بیلا کو بھی حرارت تھی لیکن اس نے کسی کو محسوس ہی نہیں ہونے دیا تھا۔ اور شیریں کے بخار پر سدرا بیگم تڑپ اٹھی تھی۔ بیٹیاں تو دونوں ہی اس گھر کی تھی پر اتنا تضاد کیوں؟ میں لے جاتا ہوں نا شیریں کو ڈاکٹر کے پاس اما جان، مجھے ویسے بھی کوئی جلدی نہیں ہے۔ زوار جلدی سے بولا۔ شیریں نے تڑپ کر ابراہیم کی جانب دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی ابراہیم بول پڑا۔ ہاں زوار لے جائے گا شیریں کو اما جان، میں دراصل تھوڑی جلدی میں ہوں۔ وہ یوں بھی بیلا کے پیچھے جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ زوار نے اس کی مشکل آسان کر دی تھی۔ ابراہیم کے اس طرح منع کرنے پر ناچار وہ سدرا بیگم کے ہاتھوں سے چادر لیتی اس کے ساتھ ہی چل پڑی۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی وہ اپنی مرضی نہیں بتا پائی تھی۔ تمام راستے وہ پچھلی سیٹ پر خاموشی سے بیٹھی کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی۔ بیک ویو مرر سے تکتے اسے اپنا آپ ڈرائیور لگ رہا تھا۔ اس کا چیک اپ کروانے کے بعد اس کی دوائی اور اس کے لیے کھانے کی کچھ چیزیں لے کر وہ پارکنگ کی جانب آیا تو اسے دوبارہ پچھلی سیٹ پر بیٹھے دیکھ اس نے بے بسی سے اس کی جانب دیکھا۔ اس پر کسی قسم کی سختی تو وہ مر کر بھی نہیں کر سکتا تھا۔ چوئی موئی سی تو تھی، اسے چھوتے ہوئے احتیاط برتنے کی ضرورت محسوس ہوتی تھی۔ آگے آ کر بیٹھے شیریں، پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کر وہ نرمی سے بولا، میں یہی ٹھیک ہوں۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھتی قدرے سخت لہجے میں بولی۔ کافی دیر بعد بھی وہ اسی طرح کھڑا رہا تو اس نے الجھ کر اس کی جانب دیکھا۔ آپ آگے آ کر بیٹھے، پھر ہم چلتے ہیں۔ وہ جو پہلے ہی اسے دیکھ رہا تھا اس کے دیکھنے پر نرم لہجے میں بولا، مجھے جانا ہی نہیں ہے کہیں تمہارے ساتھ۔ وہ جھنجھلا کر کہتی گاڑی سے ہی نکلنے لگی۔ پھر کیسے جائیں گی یہاں سے گھر؟ وہ مزے سے بولا۔ وہ نم آنکھوں سے بے بسی سے اسے دیکھتی بالآخر رو پڑی۔ کب سے رو کے آنسو پل بہل کر کرتے گرتے اس کے گالوں پر پھسلنے لگے۔ شیریں رو کیوں رہی ہے یار؟ اچھا ٹھیک ہے آپ جہاں مرضی بیٹھے، میری جانب سے کوئی زبردستی نہیں ہے، لیکن رونا بند کریں پلیز۔ اسے یوں روتا دیکھ کر وہ سرعت سے دروازہ بند کرتے اس کے برابر سیٹ پر آ بیٹھا۔ اسے یوں اپنے ساتھ بیٹھتے دیکھ وہ دروازے سے چپک کر بیٹھی مزید بری طرح رونے لگی۔ شیریں کیا ہوا؟ اس طرح کیوں رو رہی ہے یار؟ وہ پریشان سا ہوتا اسے یوں روتے دیکھ رہا تھا۔ کالی چادر کے حالے میں دبکتا چہرہ جو بخار کی وجہ سے سرخ ہو رہا تھا اور اس کی بھیگی آنکھیں الگ اسے آزمائش میں ڈال رہی تھی۔ اچھا رونا بند کریں، آپ جہاں چاہیں بیٹھ جائیں، میری جانب سے کوئی زبردستی نہیں ہے، پلیز اب رونا بند کریں۔ ہاتھ اٹھا کر صلح جو انداز میں کہتے اس نے آنسو صاف کرنے کا اشارہ کیا۔ شیریں آنسو صاف کریں پلیز۔ ٹشو اس کی جانب بڑھاتے وہ اب بھی نرمی سے بول ہی رہا تھا، لیکن بھلا ہو سامنے بیٹھی لڑکی کا جو اس کی نرمی کے باوجود ہی اسے سک رہی تھی۔ صرف میرے اقرار کرنے پر آپ نے اتنا بخار چڑھا لیا ہے؟ اس کے تپتے ہاتھ نرمی سے اپنے مضبوط ہاتھوں میں لیتا وہ آنچ دیتے لہجے میں بولا، تم میرے ساتھ اس طرح نہیں کر سکتے۔ میں نے ہمیشہ تمہیں چھوٹے بھائی کی طرح سمجھا ہے، تم یہ اس طرح کر کے مجھے تکلیف دے رہے ہو۔ ہاتھوں میں چہرہ گراتی وہ بری طرح روتی ہوئی بول رہی تھی۔ 2 دنوں کا غبار آنسو کی صورت روانی سے بہہ رہا تھا۔ وہ لب بھینچے اسے یوں روتے دیکھ رہا تھا۔ اس دن بھی بتایا تھا اور آج آخری بار بتا رہا ہوں، میں بھائی نہیں ہوں آپ کا شیریں، نہ میں نے کبھی آپ کو بہن سمجھا ہے، پسند کرتا ہوں آپ کو میں۔
شادی کرنا چاہتا ہوں آپ سے، بھائی نہیں ہوں آپ کا، سنجیدگی سے کہہ کر ایک نظر اس کے سسکتے وجود پر ڈالتا وہ واپس ڈرائیونگ سیٹ پر چلا گیا۔ جاری ہے۔ آپ کی تعریف یا تنقید قابل احترام ہوگی، شکریہ، اللہ حافظ۔